رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من اتا فراشہ وهو ينوي ان يقوم يصلي من الليل فغلبت عيناه حتى يصبح كتب له ما نوى وكان نومه صدقة عليه من ربه عز وجل. جو رات کو چارپائی کی طرف جاتا ہے، نیت کرتا ہے، سو جاتا ہے، بیدار نہیں ہو سکا حتیٰ کہ صبح ہو گئی، نیند کا غلبہ اتنا ہوا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، میرے فرشتہ نیت تو اس نے کی نا، اس نے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی تہجد، اس کے نام امان میں تہجد لکھ دی جائے. اور لوگ تو صدقہ کرتے رہے، یہ سویا رہا، اس کی نیند کو بھی اس کے نام اعمال میں بطور صدقہ لکھ دیا جائے. نیت کر کے سو جائیے، باوضو ہو کے سویا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ما من عبد يبيت على ذكر طاهر الا بات معه في شعاره ملك لا ينقلب ساعة من الليل الا قال اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا. جو شخص باوضو ہو کے سوتا ہے، ذکر کر کے سوتا ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے ایک فرشتہ اس کے بستر میں رات گزارتا ہے، نگرانی بھی کرتا ہے اور ساری رات دعائیں کرتا ہے، اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا. اے اس کے پالنے والے، اس کی نگرانی تو ہو گئی، یہ تو سویا ہوا ہے لیکن باوضو ہو کے سویا ہے، اے اللہ میری دعا ہے تو اس کی بخشش فرما دے. فرشتہ اس کی بخشش کی دعائیں کرتا ہے، ذکر کر کے سویا کریں، اللهم بسمك اموت واحيا، اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك، دعائیں مزید پڑھیں اور سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھیں اور سورۃ الملک پڑھنا نہ بھولیے. سورۃ تبارک هي المانعۃ من عذاب القبر، قبر کے عذاب سے بچانے والی سورۃ ملک ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں، قبر کے عذاب سے بچائے گی، هي المنجیہ نجات دینے والی ہے، شفاعت لصاحبها قیامت کو سفارش کرے، خاصمت عن صاحبها اللہ سے ضد کرے گی، حتی ادخلته الجنہ جب تک سورۃ الملک پڑھنے والے کو جنت میں داخل نہیں کروا دے گی، اللہ سے ضد چھوڑے گی نہیں. اس وقت سورۃ الملک پڑھ کے سو جائیے اور اہتمام کر کے سوئیے. کان لا ینام الا والسواک عند راسه، آپ جب بھی سویا کرتے سرتاج رسول تو سیدہ عائشہ مسواک تیار کر کے تکیے کے پاس رکھ دیا کرتی ہیں، مسواک کا اہتمام کیجئے. آج امت نے مسواک کی بجائے ریموٹ رکھنا شروع کر دیا، اور مسواک کی بجائے گلیکسی 5 اور نہ جانے E7 اور کون کون سی چیزیں رکھنی شروع کر دی. کیسے تہجد پہ اٹھے گا جو 2:30 بجے سے 3 بجے تک فیس بک دیکھتا ہے؟ وہ بےچارہ تہجد کے لیے کیسے اٹھے گا؟ حالانکہ اس کو چاہیے کہ اصل فیس بک تو یہ ہے نا، اس کو تو کھلا رکھے ہیں. وہ چند ایام کے لیے فیس بک بند ہو گئی، لوگوں نے شور مچا دیا، ارے فیس بک تو کھلی ہے، بند کب ہے؟ اس کو تو ہم بند کرتے ہیں جب بھول جاتے ہیں. کہنا لا ینام الا والسواک عند راسی، آپ جب بھی سوتے مسواک رکھ کے اپنے تکیے کے پاس تو سو جاتے. آپ جب بیدار ہوتے، کہنا یمسح الوجه یمسح النوم عن وجهه، اپنے چہرے مبارک پہ اپنے ہاتھوں کو پھیرتے اور نیند کو دور کرتے اور سورۃ آل عمران کی آخری آیات کی تلاوت کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، طہروا افواہکم، اور اٹھ کر سب سے پہلے مسواک کرتے ہیں، طہروا افواہکم، اپنے منہوں کو صاف ستھرا رکھا کرو، فانھا طرق القران، یہ قرآن کے راستے ہیں. فرشتے کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں، اللہ نے ان کو کھانے پینے سے مبرہ کیا ہوا ہے، لیکن حدیث کے الفاظ ہیں، جب قرآن پڑھنے والا قرآن پڑھتا ہے، وضع ملک فاہ علی فی، فرشتہ آتا ہے اور اپنے ہونٹوں کو قرآن پڑھنے والے کے ہونٹوں پر رکھ دیتا ہے، فما خرج منه الا دخل فم الملک، جو بھی قرآن کی آیت ہے وہ قرآن پڑھتا ہے، فرشتے کی خوراک بن جاتی ہے.